اوپر سے تو آ گئی ہے نا اب کدھر جائے گا کسی کافر گھر میں
اسی طرح کسی روح کو کافر کے گھر میں آنا تھا، انہوں نے منصوبہ بندی کا یہ مسلم مسلم گھر میں چلی گئی۔ اب اس کے اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ کہا نہ بتایا، اب جو کافر کے گھر میں مسلم بھی چلی گئی اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے خواجہ صاحب اس کو وہی بتایا نا، وہاں خواجہ صاحب ان کو علی کری کلمہ پڑھا اللہ کی ضرور میں لائے، وہی جو مسلم روح تھی وہ ان کے ساتھ مل گئی، جو کافر روح تھی وہ تم نہیں سکتا، وہ تو خالق ہی نہیں۔ اب وہ جو کافر میں مسلمان میں آ گئے ان کا کیا ہوگا؟ اب چونکہ وہ بچہ مسلم کے گھر میں ہوا، سارا ماحول مسلم کا ہو گیا، اس کا اندر سے چیز تو وہی تھی نا، اس کے لیے مرزا غلام احمد جیسے بھی نہیں بڑے طریقے سے مسلمانوں سے نکل گئے۔ اس وجہ سے ان لوگوں نے ایسے ہوئے ہیں جن کو اللہ رکھ سکتا ہے، جب ہم کو اللہ نہ سناتے ہیں نا اللہ میں نہیں جاتے ہیں، ادھر مسلمانوں میں ایسے ہوں جن کو اللہ نہیں چاہتا، ہر قسم کی وہی ہیں تمہارے ذکر سے بھی مخالف کرتے ہیں، لیکن اللہ وہ کرنے میں کیا حاصل ہے، کیوں چلتے ہیں لوگ، ان کی نشانی ہے۔ اعلیٰ حضرت نے جو منیوں میں لی، جب ان کی محفل میں جو بدی جانا شروع ہو گئے انہوں نے وہ سلاط و شراب کو پڑھنا شروع کر دیا تاکہ جو جھاٹی ہو جائے گی، تو وہ سلاط و شراب سے چھٹتے تھے نا، جھاٹی ہوگی نا، اب جو نا اب جو اللہ اسے چڑھتا ہے جو سلاط و شراب سے چڑھتا ہے وہ منافق جھانٹیاں، ایسا اس میں ہم نہیں کہہ سکتے یہ مسلمان ہے رب کے نزدیک، پتہ نہیں کون آپ کے نزدیک، یہ حجی ہے یہ نمازی ہے رب، پتہ جتنی نمازیں پڑھتا ہوں رب سے دور ہو گیا، ہو سکتا نمازیں پڑھ پڑھ کے سیدھی میں تکبر آ گیا، غصہ آ گیا، حسد آ گیا، بخل آ گیا، شیطان میں یہی تھا نا، بہت بڑا نمازی تھا دل میں بخل تھا، اللہ کو یہ نمازیں پسند نہیں، اللہ کو چمکتا ہوتا ہے، میں تو نمازیں پڑھتا ہوں ساری عمر پڑھتا ہوں، اپنے لیے پڑھتا ہوں، اس کے لیے پڑھتا ہے جنت کے لیے پڑھتا ہے، اس کے لیے دل ہے، دل صاف کرے گا کہ نیت یہ ہوگی میرا دل چمکے میرا رابطہ اللہ سے ہوگا، یہ نیت ہے نا نماز، میری نیت یہ ہے خوب نماز پڑھوں مجھے جنت ہو گئے، میرا اس میں لالچ ہے، اس میں لالچ ہے، اس میں اللہ اللہ کی طرف رخ ہوگا تب اللہ ملے گا، تمہارا رخ جنت کی طرف ہے، اگر کچھ ہندو بچے دیکھتے ہیں وہ سب پاس پہ جاتے ہیں اسکول، اور کچھ ہندو سردار دیکھتے ہیں کہ جب کبھی قوالیاں لگائیں یا جو حافظ مسلم صاحب نے مرکز پڑھی وہ لگائے نا تو وہ بڑی پسند کر رہے ہیں، تو سمجھ بھی نہیں ہے کہ بچوں کو، اور بابا فرید کی کچھ قوالیاں لگاتا ہوں تو جھومتے ہیں اس کے اوپر، وہ لوگ کیسٹ مانگ لیتے ہیں مجھے پتہ نہیں، اس میں رنگ ہے ہر جن میں دیکھو میں جا رہی ہوں لوگوں کو ذکر کر کے انہوں نے کیا کیا مندروں میں اپنے بت بھی لگایا وہ ساری ہمارا فوٹو بھی لگایا، پہلے ان کا اللہ نہ چلا یا ان کو اللہ ہو لے دیا، وہاں موری ٹکرا گئے تو دے گا ان کو اللہ اللہ، ٹھیک ہے آپ کہتے ہیں اللہ ہو لینا شروع ہو گیا، کہتے ہیں پوجا پاٹ ہم وہی کرتے ہیں پہلے کرتے ہیں، اب جب تھوڑی سی بات کرتے ہیں نا تو چکر ہونا شروع ہو گیا، اب کیا کریں ہم بس لگے رہو، پتہ ہے جب اللہ اندر چلا گیا تو جدھر اللہ ادھر ہو ہی جائے، انہوں نے اپنا غلام رکھا سوناتھ منتر، کوئی تاریخ ریکارڈ ہے کہ گردوارے میں کسی مسلمان نے جا کے خدا کیا؟ کوئی تاریخ نہیں، بے شک یہ تاریخ کیوں دہرائی گئی، گردوارے میں ان لوگوں نے دعوت دی کافتا،
गुरुद्वारों वालों की दावत दी, गिरजों वालों ने दी, मंदिर वालों ने दावत दी, अब ये जो इमाम बाहर जा रहे उन्होंने भी दावत नहीं वहाँ प्रोग्राम करके बहुत बड़ा कुछ इसका मतलब हर तबके में कुछ अल्लाह की तलब है कुछ तो बाकी जो तुम्हारा ख्याल है अल्लाह ताला हिफाजत से मिलेगा جس کو چاہے گا بھلے پاس پا کے گھر چوری کرنے چلا جائے ملک کو تو بن گیا جائے گا چور کون سی بات جانتا ہے جیل بنے جائے بتاتے پاتے رات رات جس کو چاہے بس جس کو چاہ رہے تو کوئی کہ کیسے ہو سکتا ہے اس کی قدرت کا منکر ہوتا ہے ہر چیز پہ کہتے ہیں یہاں کہتے ہیں اس کو نماز بھی نہیں آتی ہے اس کی داڑھی بھی نہیں کیسے ہو گیا اس میں یہ تھوڑا سا ہے جس کو چاہ لے کوشش کرے نا سب کچھ نہیں لٹایا اس کو پتہ چاہے گا یہ چاہیے سب الٹا گھر بار سب نہیں کچھ کر لیکن جب چاہ لے پھر تو مطلب ہے اس چاہ بھی اور اب تو اس نے چاہ لیا نا اب جو کچھ میں خرچ کروں گا اب رہے گا تو نہیں رہے گا اب چاہ جو لیا اس نے جب تک نہیں چاہ بس صحیح رہے یعنی پتہ نہیں اس کا قبول ہوگا بھی نہیں چاہ لیا نا اس چاہنے کی گارنٹی ہے وہاں ایک انگریز نے کہا میں مسلمان ہو جاؤں تیار ہوں بھی تیار ہوں شرابیں بھی چھوڑ دوں گا نماز بھی پڑھوں گا جو کچھ ہو رہا ہے سارے کام کریں لیکن ایک بات میری سمجھ میں نہیں آئی کہ کیا تمہارے عالم کہتے ہیں گارنٹی پھر بھی نہیں ہے دو جگہ یا بیچتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اپنی گارنٹی نہیں ہم تیری کیسی گارنٹی دیں کہتے جب گارنٹی نہیں میں سب کچھ کیوں کروں بات بھی صحیح ہے نا اگر گارنٹی نہیں ہے تو میں سب کچھ کیوں کروں کہنا وہ سند کمزور ہے جس کی گارنٹی ایک گڑی گارنٹی دیتا ہے نا اگر کوئی گارنٹی نہیں دیتا تو اس کو کہتے تمہارا مزہ ہو جائے اس وجہ سے اس کی گارنٹی نہیں یا گارنٹی دو تھا سب کچھ چھوڑنے کے لیے تیار ہوں اب وہ گارنٹی کیا ہے اب تمہیں بھی نہیں پتا تم دوست کے لیے بیچتی ہو کوئی پتا نہیں نا لیکن اس میں گارنٹی گارنٹی گلیوں کو پتا ہے کہ گارنٹی گارنٹی مولوی ڈراتا ہے ایک نماز نہیں پڑے گا 50 سال پیچھے چلا جائے گا جہنم میں چلا جائے گا یہ کیا تھا نا وہ اتنا ڈراتا ہے لیکن گارنٹی پھر نہیں دیتا ولی گارنٹی گارنٹی ابو الحسن خرقانی ولی تھے لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا اگر میں تیرے پچھلے کام لوگوں کو بتا دوں جو کرتا رہا ہے لوگ تجھے پتھر مار مار لیں گے سنسار کا ٹھیک ہے اللہ اگر میں تیری رحمت کو مطلب لوگوں کو بتا دوں تو کتنا مہربان ہے کہ تجھے کوئی بھی سجدہ نہ کرے تو بھی نہ بتا ہم بھی نہیں بتا وہ جو گارنٹی کا راز ہے وہ کیا ہے سر سلطان بول رہے اس کتاب میں پڑھا کہ جو میرا مریض ہے پہلے دن مسلم بعد ہی قسطان کوئی بات سمجھ نہیں آئی بعد ہی قسطان مبتلا ایسا جنگلوں میں رہے تھے میرے غریب بنے یہ کہتے ہیں کہ میرا مریض پہلے دن ہی نہیں دکھا جبکہ یہ گناہ گار ہے اس کو نماز بھی نہیں آتی یہ ابھی تو اس کو نہ ذکر نماز پر ہی نہیں آیا تو ان کی طرح کیسے ہو سکتا ہے بات سمجھ میں آتی ہے پھر پتہ چلا بھائی اس تعمی رحمۃ اللہ 12 سال جنگل میں ہر قسم کی عبادت کرتے رہے تو پھر ان کا قلب جاری ہوا اللہ ہمارا مریض پہلے سے قلب جاری ہو جاتا
میری باسی ہے وہ 12 سال کے بعد اللہ نے منظور کیا اس کو پہلے اللہ منظور کر لیتا ہے پھر یہ عبادت میں چلتا ہے وہ عبادت کے بعد منظور نظر ہوا اب ذکر قلب کا یہ ہے کہ یہ اپنے بس میں اگر اپنے بس میں ہوتا آج ہر آدمی نے نزاکت کر لیا یہ اپنے بس میں نہیں ہے یہ عطا ہے یہ رب کی طرف سے عطا ہے جس کو چاہے جس کو ذکر قلب عطا ہو گیا رب کی طرف سے اس کی نشانی اس کے اندر اللہ لشن ہو گئی جس طرح آپ حج میں جاتے ہیں اگر آپ کو حج قبول ہو جائے آپ کے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں ذکر قلب کی بھی یہی ہے جب اس کا قلب جاری ہو جاتا ہے نا اس کے بھی پچھلے گناہ معاف سبحان اللہ یہ حج سے افضل ہے وہاں پتہ نہیں آپ کے اوپر نظر پڑی یا نہیں پڑی یہ نظر پڑی تھی آپ کا ایسا ہوگا یہ نظر پڑی تھی ایسا ہوگا وہاں پتہ نہیں آپ کے نظر پڑی نہ پڑی وہاں آج قبول ہوا تو پچھلے معاف ہو گئے نا یہاں پچھلے بھی معاف ہوئے تو جو اگلے ہو رہے ہیں نا تو وہ بھی اللہ ان کو کاٹ رہا ہے نا اللہ اللہ ان کو فرق کر رہا ہے یہ ایک بہتر دریا ہے جو بھی اس میں گندگی آتی ہے نا وہ بہا کے لے جاتا ہے وہ بھی گندگی آتی ہے اس میں بہا کے لے جاتا ہے تو یہ ذکر قلبی گارنٹی ہے گارنٹی اگر کسی کو رب کی طرف سے عطا ہو گیا وہ گارنٹی ہے گارنٹی پھر اس کے لیے غوث پاک نے فرمایا جب یہ غوث پاک کے پاس تھا انہوں نے فرمایا میرا مریض ایمان کے بغیر نہیں جائے گا 70 مرتبہ اللہ سے کہا ایمان کے بغیر نہیں جائے گا اور یہ بھی کہا میرا مریض جیسا بھی ہے وہ بھی ایمان کے بغیر نہیں جائے گا مریض ہو ہے جس کا ذکر اللہ لے قلب اللہ لے کرے اس کو انہوں نے مریض کہا ہے میرا مریض ہو گیا جیسے قلب نے اللہ کرنا شروع کر دی پھر وہ گناہ میں لگ گیا مرتے وقت پھر اس کو اللہ جاری دے مرتے وقت پھر اس کو اللہ جاری ہو جائے گا یہ کراچی میں ایک افضال ہے ان کا ذکر ہو رہا چلتا تھا ان کو سخت بخار ہو گیا اور کسی طریقے سے اترے نہیں انہوں نے سمجھ لیا کہ اب میری زندگی جو ہے وہ آخری یہ بھی سوچنے لگے کہ میرا ذکر بھی مانے یہ خیال آیا کہ غوث پاک نے کہا تھا کہ جتنا بھی بڑا گنہگار ہے لیکن مرتے وقت اس کا قلب جاری رہے گا دوبارہ میرا قلب جاری کہتے ہیں میں نے سوچنا میرا اللہ نے شکر ادھر حدیث ہی میں کہ جس کا مرتے وقت زبان میں کلمہ پڑھتا ہے حساب کتاب کے بزرگ تھے حضرت امام راضی وہ بہت کلمے کا تکرار کرتے ہر وقت وہ کلمہ پڑھتے رہتے اتنی عادت ہو گئی اس کلمہ پڑھتے جب مرنے کا وقت ہے شیطان کو پتہ چلے ادھر یہ ہے کہ جس کی زبان پہ کلمہ ہوگا بغیر صاحب اس کی زبان پہ تو کلمہ ہے اب یہ پڑھتا پڑھتا جائے گا آسانی سے جنت میں چلے جائے گا چلو اس کو بول جاؤں پوچھنے لگے شیطان کے تو یہ بتاؤ کہ تم نے رب کو کیسے مانا تسلیم کیا انہوں نے ایک دلیل دی نہیں یہ غلط ہے دوسری دلیل یہ تیسری نانا دلیل دی اس کا مطلب ہے اس دلیلوں میں بھی جان نکلے کلمہ نہ پڑھ سکے اس کا مقصد یہ تھا ادھر ابھی نجم کبریٰ دیکھ رہے تھے وہ ایک ولی تھے یہ امام راضی ان کے پاس ایک دفعہ گئے تھے لیکن ان کو ان کی کوئی چیز پسند نہ آئی نہ قبول کے واپس آ کے انہوں نے دور سے دیکھا انہوں نے کہا چلو ایک دفعہ تو آیا تھا نا اسے بھی لاج رکھ لیتے ہیں دور سے پانی کا چھینٹا مارا کہا نادان تو کیا میں نے بغیر دلیل کے رب کو مانا کلمہ پڑھ اس وقت انہوں نے کلمہ پڑھا تو جان پرواز کر کے لیکن اب وہ شرط نہیں دی نیک ہو آپ ہو تو زید ہو شرط یہ مرتے وقت جس کا کلمہ ہو یہ شرط ہے نا جی اور یہ جن کے یہ دل اللہ میں لگ جاتے ہیں وہ مر بھی رہے ہوتے ہیں اللہ کر کے حتیٰ کہ وہ مر بھی جاتے ہیں ڈیڑھ سیکنڈ کے بعد
مرنے کے ڈیٹ سے کیڑی با یہ دل کی تکلیف بن جاتی ہے. مر بھی رہے تھے اللہ کر رہے تھے, مر بھی جائے تب بھی اللہ. یہ ہے فضیلت ذکر قلب کی. اس میں شرطی ہے الفیہ ہے کہ ذات القلب کبھی دو رخ نہیں جا سکتی, کیونکہ حدیث شریف میں خود ہے کہ جس میں ذرا بھی نور ہے, ذرا بھی معمولی نور کی کرن ہے, وہ دو رخ نہیں جا سکتی. اللہ تعالیٰ کر کر آ سال دو سال پانچ دس سال اس کا نور تو آیا ہی ہوگا, نور تو آیا ہی ہوگا نا اس میں. اب رہا سوال اس میں نور بھی آیا لیکن اس کا نقص پاک نہیں ہوا, اس سے غلطیاں بھی ہوئیں. نور بھی آیا اس میں لیکن اس کے ساتھ غلطیاں بھی ہو رہی ہیں, تو پھر اس کا سزا کر کیسے دیں گے؟ یا اسی دنیا میں اس کو بیمار بھی کوئی بیماری لگا دی جی, یا کوئی پریشانی لگا دی جائے گی, یا کچھ عرصہ قبر میں رکھ دیں, یا کچھ عرصہ قبر میں رکھ دیں, پھر بھی اگر اس کی غلطیاں زیادہ ہیں تو پھر دوزخ کو لے کے جانا نہیں ہے اس کو, اس کو بہشت میں لے جائیں گے, بہشت میں اس کو سزا دیں گے. بہشت میں سزا بہت سے تمہاری ٹانگیں بہت ہیں, بازو بہت ہیں, جس میں ذرا بھی نور ہے نا وہ دو رکھنا چاہیے. اس کے اوپر روز پاک کا 70 مرتبہ وعدہ ہے, اللہ تعالیٰ کا بھی ہے کہ جس میں ذرا بھی نور ہے دو رکھنا چاہیے. باقی اس نور کے ساتھ جب وہ نماز روزہ ملتا ہے نا اس کی ترقی ہوتی ہے. اب ٹھیک ہے ذاکر کرتی قلب کے ذکر والا دہشت میں چلا گیا, لیکن وہ خلد میں رہے گا اس کے آگے بھی درجے ہیں. تمہارے اندر 7 مخلوق ہیں, ہر مخلوق کا تعلق ایک ایک آسمان سے ہے اور ایک ایک بحث سے ہے. یہ تمہارا قلب, اس کے لیے تم خلد میں چلے گئے, لیکن آگے دار السلام بھی ہے, دار القرار بھی ہے. اس کے لیے جب تم دوسرے ذکر سیکھو لیں ان کے ذریعے تم ادھر جا سکتے, ورنہ نماز ہی کافی تھا یا ذکر قلب بھی کافی تھا, یہ باقی آگے ذکر ہوتا ہے بھی کوشش کرتا ہے. ایک وقت آتا ہے وہ تمہارے اندر مخلوق ہیں, جس کو ہندو مانتا ہے آئرلینڈ میں گئے تو انہوں نے کہا ہم کو پتا صرف نام تم جتائے کہتے ہیں, ہم شندری کہتے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں مخلوق ہیں ہم کو پتا ہے, بلکہ ہم تم کو اتنا نہیں پتا, تم ہمارے کو ہنستے ہو, ہم جو جاتے ہیں نا ان کو جلا کے آتے ہیں تو مڑ کے گھر میں آ جاتی ہیں, وہ واپس ہمارے گھروں میں آ جاتی ہیں, اس کی جو اندر شنتریاں ہوتی ہیں. انہوں نے کہا ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں, انہوں نے کہا یہ بھی تسلیم کرتے ہیں اگر ان شنتریوں کو نہ دو تو ناری ہو جاتی ہیں, دور دو تو نوری ہو جاتی ہیں, ہم اس کی تلاش میں, ہم اس کی تلاش میں, ہم تو نور دیں کس طریقے سے دیں کدھر سے دیں. جب ان کو بتایا نا یہ دل کی دھڑکن سے, ان کا یہ سنا تھا کہ ان کو قلب سے نور ملتا ہے, یہ نہیں سیکھا تھا کہ دل کی دھڑکن کے ذریعے نور ملتا تھا. ان مسلمانوں سے زیادہ ہے ان کے پاس. تو پھر اسی بات کے اوپر شنتریوں کے اوپر اندر شنتری ہیں, ان کو شنتریوں کو زیادہ ہو, ہم نے کہا جب یہ نوری ہو جائیں گی تو پھر جب یہاں سے نکلیں گی تو دیکھ لیں گی نا کس کے آگے سارے نبی ولی جھکے ہوئے, یہ جا کے بہت ہی ختم ہوگی. شریعت مذہب مقام شنید ہے اور یہ شنتیاں لتا ہے مقام دید ہے, یہ جا کے دیکھتی ہیں. یہ اتنا علم ہے شریعت کا کوئی نہیں ہے. جب داڑھی پوری ہو جائے نمازیں پڑھ لے اور شریعت میں آ گئے, اور اگر طریقت بولتے ہیں کہ طریقت کیا ہوتی ہے, یہ جو تمہارے اندر کی مخلوقیں ہیں جس دن ان کو غذا ملنا شروع ہو جاتی ہے وہ طریقت, 12 سال تک ان کو غذا دیتے رہتے ہیں. آپ دیکھا ہوگا جنگلوں میں بابا فرید 12 سال, لندر پاک 12 سال, بری مامی 12 سال, 11 سال کیوں نہیں یا 13 سال کیوں نہیں, 12 سال کا کیوں ہنستا ہے؟ جس طرح بچہ 15 سال میں بالغ ہو جاتا ہے نوکری کے قابل ہو جاتا ہے, یہ ہے نا جی, اور نہ نوکری نہیں ملتی ہے نہ بالغ ہے, اسی طرح یہ 12 سال میں بالغ ہو جاتی ہیں حضور پاک کی محفل کے قابل ہو جاتا ہے. 12 سال کی ہو گئی ہیں اب ان کو وہاں اجازت ہے, جا سکتی ہیں, بالغ ہو گئی ہیں. یہ طریقت ہے. پھر جب وہاں چلی جاتی ہیں تو وہاں 1 سال حضور پاک ان کو پڑھاتے ہیں. اللہ, یہ جسم پڑھنے کے لیے نہیں جاتے, وہ جو اندر کی چیزیں ہیں نا, جس طرح تم شہر کو سوتے ہو دوسرے شہر میں جاتے ہو, وہ بھی تمہارے اندر کی مخلوق ہے, وہ شیطانی مخلوق ہے, شیطانوں میں جاتے ہیں. اب باقی مخلوق رحمانی
ਜਿਹੜਾ ਮਹਾ ਮੇਰਾ ਤੇ ਇੱਕ ਸਾਲ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਵਿੱਚ ਕੁੱਤਾ ਜੀ ਵਾਹ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਲੱਖ ਜਾਂ ਸਬਰ ਚੱਲ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਇਲਾ ਦਾ ਦਾ ਮਖਬੂਕੇ ਹੈ ਇਨਕੇ ਇਲਾ ਦਾ ਕੇ ਨਾਇਬ ਹੈ ਜਿਸ ਸੇ ਬੋਲਦੇ ਹੈ ਕੋਈ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਕੇ ਪਾਸ ਤੇ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਕੇ ਪਾਸ ਤੇ ਕੋਈ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਵਾਹ ਇਨਕੋ ਤਾਲੀਮ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਇੱਕ ਸਾਲ ਕੀ ਤਾਲੀਮ ਕੇ ਬਾਅਦ ਉਸਕੋ ਹਕੀਕਤ ਬੋਲਦੇ ਹੈ ਫਿਰ ਸੱਤ ਦਿਨ ਮਾਰਫਤ ਮਾਰਫਤ ਹੀ ਸੁਣਾ ਹੋਗਾ ਸਿਰਫ ਸੱਤ ਦਿਨ ਸਾਰ ਦਿਨ ਮੈਂ ਸਭ ਸੰਗ ਪਾਲਸ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਪੂਰੇ ਜਹਾਂ ਵੀ ਖਜ਼ਾਨੇ ਦਫ਼ਨ ਹਨ ਕਾਰੂ ਮਰਾ ਕੇ ਸਭ ਉਸਕੋ ਦਿਖਾਏ ਜਾਤੇ ਹੈ ਕਿ ਜਹਾਂ ਸੇ ਜੀ ਚਾਹੇ ਜਿਤਨਾ ਚਾਹੇ ਉਠਾ ਲੇ ਅੱਲਾਹ ਜਹਾਂ ਸੇ ਉਹ ਸਭ ਦਿਖਾ ਦਿਏ ਜਾਤੇ ਹੈ ਸੰਗ ਪਾਲਸ ਤੱਕ ਕਿ ਰਗੜੇਗਾ ਤਬ ਪੇਪਰ ਸੋਨਾ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸਭ ਕੁਛ ਕਾ ਦਿਲ ਇਤਨਾ ਠੰਡਾ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਹਤਾ ਮੁਝੇ ਯੇ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਏ ਮੁਝੇ ਅੱਲਾਹ ਚਾਹੀਏ ਹਾਂ ਅਗਰ ਉਹ ਮੈਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੇ ਉਸਕਾ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਦੀਦਾਰ ਵਾਲਾ ਅਰਸਾ ਹੈ ਨਾ ਉਸ ਤੋਂ ਸਾਥ ਦੇਣ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਫਿਰ ਉਸਕਾ ਦੀਦਾਰ ਕਾ ਸਫ਼ਰ ਲੰਬਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਛ ਮੁਝੇ ਅੱਲਾਹ ਚਾਹੀਏ ਫਿਰ ਉਸ ਸਾਤ ਦਿਨ ਕੇ ਬਾਅਦ ਅੱਲਾਹ ਦੀਦਾਰ ਕਰਾਇਆ ਜਾਤਾ ਅਬ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਦੀਦਾਰ ਉਹ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦਾ ਇਹਨੀ ਮੇਂ ਸੇ ਕੋਈ ਮਖਲੂਕ ਹੈ ਉਹ ਜੋ ਜਾਤੀ ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਦੀਦਾਰ ਕਰਕੇ ਆਤੀ ਹੈ ਨਾ ਜਬ ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਦੀਦਾਰ ਕਰਕੇ ਆਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਇਸੀ ਜਿਸਮ ਮੇਂ ਆਕੇ ਦਾਖਲ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੈ ਇਹ ਆਖੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ ਇਹ ਨਾਂ ਸਿਰ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਨੇ ਇਹ ਨਾਂ ਕੁਛ ਦੇਖਿਆ ਬਾਕੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਜ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਵਲੀ ਜਿਤਨੇ ਹਨ ਇਹ ਮਖਤੂਬ ਕੁਛ ਫਿਰ ਜਬ ਉਹ ਨੀਚੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਆ ਜਾਤਾ ਬਸ ਉਸ ਦਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਹੋ ਜਾਣਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਸ ਜਾਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਇਹ ਨਾ ਲੋਕ ਸਿਰਫ ਸ਼ਰੀਅਤ ਮੰਨ ਆਗੇ ਨਹੀਂ ਜਾਤੇ ਅਬ ਉਸਕੀ ਵਜ੍ਹਾ نماز ہی پڑھتا ہے اب آگے اس کو راستہ نہیں پتا اگر اس کو بتا دیا جائے کہ یہ بھی منزلیں ہیں تو اس دس میں سے ہو سکتا ہے کوئی ایک آدمی ہو جس کو اللہ کی طرف دس نہ جائے ایک ہی چلا جائے شیخ سلطان گو رحمۃ اللہ نے ایک کتاب لکھی نور الہدا اس کا نام ہے بڑی پیچیدہ کتاب ہے لوگ پڑھتے ہیں کئی لوگ اوپر جو پاگل ہو گئے کئی لوگ جو ہے وہ منا اس کتاب کو ایک دن سنگ سلطان گو رحمۃ اللہ سے پوچھا آپ نے یہ کتاب جو لکھ دی اس کی ضرورت کیا تھی لکھنے کی بجائے ہدایت کے لوگ پریشان ہوئے ہیں اس میں لکھا ہے اگر تیرا مرشد ہے تو سات دن کے اندر اندر تجھے وہ سارے خزانے اگر تو بھوکا ہے تو سارے خزانے دکھائے نا ایسا مرشد کون ہے جیسے کیسے ہو سکتا کتاب تو معرفت کی تھی اب جو معرفت میں نہیں ہے وہ لے کے بیٹھ گیا اس کو وہ مرشد جا کے یہ چیز طلب کرتا ہے جو معرفت والے نے طلب کرنی تھی وہ تو گیا نا اس وقت انہوں نے کہا ٹھیک ہے کسی کی سمجھ میں نہیں آتے نہ آئے ہزار سال میں آئے ہزاروں کی سمجھ میں نہ آئے اگر ہزار سال کے بعد کسی ایک کی سمجھ میں آ گئی وہ ہزاروں کو سمجھا دے گا میری محنت جو ہے نا سلطان صاحب نے ایک جگہ لکھا کہ یہ جو مولوی ہیں یہ اللہ کے رستے میں ڈاکو ہیں مولوی تبھی ولی سے سیکھتے ہیں بات سمجھ میں نہیں آتی یہ تو ہم کو نمازیں پڑھاتے ہیں قرآن پڑھاتے ہیں سلطان صاحب کہتے ہیں یہ ڈاکو اللہ کے رستے میں ہم یہی سمجھتے ہیں اللہ رستہ یہی ہے جب ہم اس لین میں آئے یہ اللہ کی عزت میں لگائیں جو سب سے زیادہ مخالف ہمارے مولوی ہیں ہم جس کو اللہ کا راستہ سمجھتے ہیں وہ اللہ کا راستہ وہ نہیں وہ جنت کا راستہ یہ جو ہم نمازیں وغیرہ سب کچھ یہ جنت کا راستہ ہے نا اللہ کا راستہ تو یہ دل جانا یہ ہم کو پتہ نہیں تھا جب ہم دل میں اللہ کی طرف لگے نا دل کے راستے والے لگے نا تو ہماری مخالف شروع ہو گئی نا اب بے شک تم تجربہ کرو
مسجد میں جاؤ جنت کا راستہ کرو مولوی بڑا خوش ہوگا اللہ کا راستہ اختیار کرو تو میں دل سے اللہ اللہ کر رہا ہوں ضربے لگاؤ دیکھو تمہارے پیچھے کیسے لگتے ہیں اللہ کا راستہ ٹھیک ہے کچھ لوگوں کے نصیبے میں وہ راستہ ہے کچھ ایسے ہیں ان میں ان کے نصیبے میں یہ راستہ ملے پھر وہ کیا کہتے ہیں وہی لوگ اگر ہمارے نصیبے میں ہوا ہم کو مل جائے گا یہی کہتے ہیں نا بھائی تیرے رزق تیرے نصیبے میں رزق تھا وہ بھی تو مل جاتا تو یاد پایا نصیبے یہ بھی مانتا ہے کہ نصیبے میں رزق ہوتا ہے تو پھر وہی مل جاتا نا یہاں کیوں آیا یہاں سے کیوں ملا مخدوم جانے سے کسی نے پوچھا جب رزق مقدر میں لکھ دیا تو پھر اس کے لیے ڈھونڈنا پھرنا کیا جب یہ رزق مقدر میں لکھ دیا اس کے لیے گھومنا پھرنا کیا وہ کہنے لگے گھومنا پھرنا بھی مقدر میں لکھ دیا اللہ اور تیرے نصیبے میں لکھ دیا گیا نا اس کے لیے تین چیزیں شرط ہیں میں بھی فطری قصبی تین چیزیں اس میں شرط ہیں تب حاصل ہوتا ہے فطری یہ کہ تیرے نصیبے میں لکھا ہوا وہ بھی یہ پھر تو وسیلہ پکڑے قصبی یہ پھر تو محنت کرے تب تجھے وہ چیز حاصل ہوگی اگر تینوں میں بھی چیز کی کمی ہے تو یہ کچھ حاصل ہوگا نصیبے میں بھی ہو وسیلہ بھی پکڑے تو محنت بھی کرے تب یہ چیز حاصل ہوتی ہے باقی یہ جو علم ہے نا کتابوں والا اس کے علم حقیقت کہتے ہیں اس کے لیے ابو ہریرہ فرمایا تھا مجھے حضور پاک سے دو علم ملے ایک تو میں بتاؤں دوسرا بتاؤں تو مجھے قتل کر دوں اب آپ سوچتے ہوں گے کہ وہ کون سا علم تھا جس کے علم بھی حضور پاک نے سکھایا اور اس کو لوگ قتل بھی کر سکتے ہیں وہ کون سا علم ہوگا سوچتے ہو نا حضور پاک کو غلط علم سکھا بھی نہیں سکتے تھے تو پھر انہوں نے کیوں کہا کہ میں بتاؤں تو مجھے قتل کر دو اس کا آج تم تجربہ کر رہے ہو نا وہ یہی علم تھا وہ یہ علم تھا نا اس علم میں کیا کون سی بات ہے جو واجب القتل کے فتوے لگ رہے ہم مولوی پاکستان میں سب ایک ہو رہے ہیں اور اس کو قتل کر لیں گے یہ نام بتو اب انہوں نے فتوے لگا رہے ہیں واجب القتل ہے اب وہ کریں گے نام لگ رہے جو اس کو قتل کر لیں گے نام کیسے اب اس میں بات کون سی ہے وہ قتل کیا اس سے بھی اگلا علم لوگوں کی یہ کچھ کچھ کی سمجھ میں آ گیا نا اس سے اگلا اور جو کچھ کی سمجھ میں آیا یہ علم کہتا ہے نماز نہ پڑھے گا گنہگار ہو جائے گا یہی کہتے ہو نا اگلا علم کہتا ہے تو نماز پڑھے گا تو گنہگار ہو جائے گا کیسے گنہگار ہو جائے گا حج کیا تو اللہ سے بات چیت کر رہا ہے اللہ سے دیدار میں ہے بات چیت میں ہے ادھر آزان ہوگی وہ چھوڑ گئی تو نماز پڑھنا تو اسی کے پاس ہے جس کی نماز ہوتی ہے تو اس کی باتیں واتیں دیدار کو چھوڑ کے نماز میں لگ گیا یہ اس قسم کے علم ہے بڑے خطرناک اس وجہ سے جہاں تک لوگ پہنچے ہوتے ہیں وہاں تک ہی بات کر جاتے وہ جو علم ہے نا یہ معرفت کا علم دیدار والوں کو دیدار تک جب پہنچ گیا نا آپ یہی علم ہے معرفت دیدار کے بعد آپ کا یہ علم ہے سارے وہی جو ہے نا دیدار میں گئے تھے نا بس ہم کو سب کچھ مل گیا اللہ کے دیدار چاہیے تھے سب کچھ مل گیا وہ اسی میں غرق ہو گیا اسی دیدار میں رہتے ہیں دیکھتے رہتے ہیں روتے رہتے ہیں کچھ کچھ ہی مطلب وہ دیدار میں رہتے ہیں وہ جو جس علم کی میں بات کرتا ہوں وہ دیدار کے بعد وہ علم چلتا ہے نا یہ علم دیدار تک ہے نا دیدار کے بعد اور علم ہو جانا پھر لا یا تاج الا ربی اس علم کا یہ ہے کہ کسی کا محتاج اس کی زبان اور رب کی زبان ایک ہو جاتی ہے دیدار سے پہلے رب کی زبان ایک نہیں ہوتی اس کے بعد رب کی اور اس کی اس وقت کہتا ہوں میں اس کی زبان بن جاتا ہوں جس سے جو بولتا ہے
میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے اس وقت جب شاہ شمس سب دیواری راجا کے بچے کو کہا اٹھ اللہ کے حکم سے مر گیا تھا وہ نہیں اٹھا دوسری دفعہ کہا اٹھ اللہ کے حکم سے نہیں اٹھا تیسری دفعہ آواز آئی میرا تیرا حکم ہی کیا اپنے حکم سے کیوں اٹھالتا اس وقت نے کہا اٹھ میرے حکم سے بچہ اٹھ کھڑا ہو گیا اسی بات کے اوپر ان پہ فتویٰ لگایا تھا جس نے اپنے حکم سے اٹھایا اللہ کے حکم سے کیوں نہیں اٹھا اور چمڑی ان کی اتار دی جب چمڑی اتار دی یہ واقعہ سنا ہوگا جس سے میں دیکھ پا دی وہ جو بڑے نزدیک ان کے لوگ تھے نا وہ بھی ان سے نفرت کرنے لگے یہ نہیں دیکھا کہ بچے کو زندہ کر لیا کتنی کرامت میں یہ دیکھا کہ اگر یہ ولی ہوتے تو ان کو پیڑی میں پڑ جاتی اس بات کے اوپر لوگ علماء کے فتوے لگے پھر جس ہوٹل میں جاتے تھے وہ ان کو کھانا وانا کھلایا کرتا تھا اس نے دیکھا دور سے آ رہے ہیں مکھیاں بیٹھی ہوئی ہیں دور سے ایک شیشہ گوشت کو پھینکا کہ نزدیک نہ آئے پھر ایک وہ تھی دانے بھوننے والی وہ بڑی ان کی موت کردہ تھی بڑی محبت تھی پھر اس کے پاس گئے جو بھون کے دے اس نے کہ جا بابا جا اس نے پھر ان کو غصہ آیا کہ تو بھی شمس تو میں بھی شمس اس کو بھون کے دے پھر وہ کیا ہوا پھر کہتے ہیں کہ سورج بھون کے آیا سب کو پتہ لگا سارے دوڑے اتنے لاکھوں انسان سارے دوڑے معافیاں مانی انہیں کہا نہیں اب خون بھی واپس جائے گا اب وہ دن آتا ہے جس دن وہ آتا ہے نا اس دن ملتان میں کوئی آدمی ضرور بنتا ہے 10-20-50 جب سے وہ میں بھی آیا تیرا شاہی میرا شاہی اس کی پیدائش کی بات امید ہے کہیں ہو جائے گا اللہ اکبر بن کر مست ملنگ رہیں گے گوہر تیرے سنگ رہیں گے وہ ان کو کھانا وانا کھلایا کرتا تھا اس نے دیکھا دور سے آ رہے ہیں مکھیاں بیٹھی ہوئی ہیں دور سے ایک شیشہ گوشت کو پھینکا کہ نزدیک نہ آئے پھر ایک وہ تھی دانے بھوننے والی وہ بڑی ان کی موت کردہ تھی بڑی محبت تھی پھر اس کے پاس گئے لوگ بھون کے دے تو اس نے کہا جا بابا جا اس نے پھر ان کو غصہ آیا وہ تو بھی شمس تو میں بھی شمس اس کو بھون کے دے پھر وہ کیا ہوا پھر کہتے ہیں کہ سورج بھون کے آیا سب کو پتہ لگا سارے دوڑے اتنے لاکھوں انسان سارے دوڑے معافیاں مانی نہیں اب خون بھی واپس جائے گا اب جب وہ دن آتا ہے جس دن وہ آتا ہے نا اس دن ملتان میں کوئی آدمی ضرور بنتا ہے 10-20-50 جب سے وہ میں بھی آیا نا تیرا شاہی میرا شاہی اس کی پیدائش کی بات امید ہے کہیں ہو جائے گا اللہ اکبر بن کر مست ملنگ رہیں گے گوہر تیرے سنگ رہیں گے یہاں تک تم لوگ پہنچ سکتے ہیں بھائی یہاں سے گاڑی چلاؤ گے پاکستان کے لیے پاکستان نہ پہنچے ایران تک پہنچ جاؤ کہیں تو نکل جاؤ گے نا ہم کہتے ہیں اس شریف سے بھی آگے جاؤ گاڑی چلاؤ کہیں نہیں پہنچ جاؤ کسی نہ کسی مدد تک پہنچ جاؤ تو ادھر ایک حدیث تھی میں مومن کا کسی مقام میں رک جانا حرام جب تمہاری گاڑی چل پڑی ہے کرکٹ گاڑی چلنے کو بولتے ہیں اب گاڑی چل پڑی اب تیرا رک جانا حرام ہے چلتا جا کہیں بھی تجھے موت آ گئی موت کو آنا ہی ہے نا مگر منزل سے پہلے بھی آ گئی تب بھی تو شہید ہوگا جو لوگ اللہ کے راہ میں مارے جائیں ان کو مردہ مت تو اللہ کو ڈھونڈتا ڈھونڈتا رسے میں مار گیا نا تیرا مقام تو شہید ہوگا
फिर ये है कि हम लोगों के ऊपर वो एक पर्दा है, उसको अजाब अकबर बोलते हैं। आपने हदीस में जरूर पढ़ा होगा इलम अजाब अकबर। वो अजाब क्या है? आपको पता है आप उम्र ही भेजा जाए, सर राखन भेजा जाए, आप सोचेंगे पैसे भी लेके जाएंगे, गर्म बिस्तर वगैरह लेके जाएंगे, दो महीने के लिए भेजा जाए, जहाँ सारी उम्र के लिए आप जाते हैं वहां कुछ सामान लेके जाए, मरी जाओ में दो महीने बाद वापस आ जाएगा, फिर कुछ सामान लेकर देगा, वहां से लोग वापस भी नहीं आना, वहां पर सामान ही कोई नहीं, उसकी क्या वजह? इंसान के दबाव एक तब उसको हजाब एक तो वो कब? जब आदमी मरने लगता है उस वक्त शैतान आपको पता हटा दे, आप किसी और को डाल देना, वो जवान हो जाएगा उसको डाल देना, जब वो पर्दा हटता उस वक्त वो आदमी कहता है काश मुझे मौका मिले, अब मुझे मौका मिले, अब मैं कुछ कर भी दिखाऊं, अब मैं तो सर ही जा रहा, मैंने जो कुछ भी दुनिया में कमाया एक पाई भी मेरे पास नहीं, बिल्कुल काम यही में छोड़ जा रहा हूं ना, तो जो मैंने लेके जाना था वो तो मैंने कुछ किया नहीं, अब मुझे मौका मिले, अब मौके का वक्त नहीं, इसी तरह अफसोस में चला जाता है। या वो पर्दा हदीस में कि मरने से पहले मर जा, एक हदीस में मरने से पहले ही मर जा, तेरा ये जिक्र ये जिक्र ये जिक्र, आखिर में जब ये जिक्र चलेगा ना, इस जिक्र की गर्मी से वो पर्दा खुद खुद ही फट जाएगा ना, तुझे मरने से पहले ही पता चल जाएगा कि मैं दुनिया में क्यों आया, फिर यहाँ के लिए कम और वहां के लिए ज्यादा कम, वो ये पर्दा है कि जरूरी की बात होता तब ये जोर होता है, कुरान भी जोर दिया हर किसी का, ताकि होता तेरा पर्दा फटे, फट जाएगा फिर वो डालेगा, फिर उसकी गर्मी से फट जाएगा, फिर फट जाएगा, तू महफूज है वहां पे जब जाएगा, जब उसका पर्दा फटेगा ना, तो उसको और कुछ ज्यादा जाना लग जा जाएगा, काम दुनिया का भी करेगा, दुकान वाले भी करेगा, फसल खुद होगा, तो सब कुछ लोग अच्छा खासा पीता, अच्छे कपड़े पहनता था, घूमता देता जाता, अब इसको ज्यादा दिलचस्पी नहीं रही, पागल हो गई, ठीक है ना, आगे यौम महशर में अल्लाह ताला फरमाएगा कि सबसे ज्यादा अकलमंद खड़ा हो, सबसे पहले हमारे मौलवी खड़े होंगे, नहीं है फिर हमारे ये फौजी वाला खड़े होंगे, हम अकल मानते मुल्कों में दफा किया तुम भी बैठ जाओ, फिर हमारे सियासी खड़े हो जाएंगे तुम भी बैठ जाओ, क्रिकेट वाले इमरान खान को पता चलेगा हम ये अकलमंद होंगे, मुल्क का नाम रोशन किया था, नहीं तुम बैठ जाओ, फिर और कौन अकलमंद है? नहीं ये जो फटे पुराने कपड़े ये पागल थे, ये पागल थे, तुम पागल थे, तुमने वहां के लिए किया, वहां मकान बनाए, वहां छोड़ के आगे इन्होंने यहाँ मकान बनाए, इसमें पागल बोले तुम। अब अगर अल्लाह ताला चाहता, जब अब भी जिसको चाहता है दौजा में जिसको चाहता है यही है ना, जिसको चाहता भले सही उम्र नमाज पढ़ते चैन भले शैतानी की तरह एक भी नाफरमानी से गांधी बना दे दोषी कर दे, तो चाहे वजीर बिन अय्याज है या अबू बकर हवारी डाकू को वो एक ही रात में वली बना दे, जिसको चाहे, जब जिसको चाहता है तब फिर इस दुनिया में भेजने का मकसद क्या था? वहीं से चाहता, वहीं किसी को दोस्त में भेजता, जिसम तो नहीं जाता, अब भी जिसम रूह ही जाएगी ना, तो जिसको चाहता उस रूह को दोस्त में उस रूह को बेच वहीं से भेज देता था, यहाँ नीचे लाने की जरूरत थी, सिर्फ जब किसी को जब दोस्त में भेजता ना वो रूह एतराज करते अल्लाह मैंने किया भाई ऊपर क्या था ना? मैंने क्या किया? अल्लाह कह रहा है तूने वो इकरार किया था अमल तो नहीं किया था, उस अमल के लिए अल्लाह ताला लोगों को नीचे लाया, थोड़े अच्छे के लिए नीचे लाया, तो फिर जब कहेंगे ना कि हमने क्या किया था, अल्लाह ताला फरमाया था थोड़े से अच्छे के लिए तुमको दुनिया में भेजा था, तुम क्या करके लाए? ऐसे उसे पूरी करने के लिए लाया, वरना जिसको चाहता वहीं से दो जख्म, जिसको चाहता वहीं से पेश। अब ये जहां की जो जिंदगी है 100 साल जीतोगे, आज का 100 साल जीतने जीता, और वहां की जो जिंदगी है खत्म होने वाली है।
तो ये 100 साल खत्म होने वाली जिंदगी के बराबर है। एक रुपया खरबों रुपयों का लेके हमने रखा, ये तुम्हारी जिंदगी उस जिंदगी का क्या हमने रखती है जबकि सारा इंतजार और मदार ही तुम्हारा 100 साल है। इसमें ये बिल्कुल 15 साल आदमी को मिलता ना 25 साल, 15 साल से पहले आपकी कोई किताब नहीं है, आप कोई गुनाह करें कुछ भी करें तो आपके माँ बाप के ऊपर या आपकी सोसाइटी के ऊपर आपकी किताब नहीं है। 15 साल के बाद आपकी किताब शुरू होती है, उसमें जिंदगी की बुराई लिखी जाती है, 40 साल तक लिखते रहते हैं, फिर हुक्म होता है जब कोई 40 साल का हो जाए तो उसकी किताब लेके लिखना, यानी 25 साल है उससे, फिर उसकी किताब जाती है। वो इसी में मैं अभी जवान हूँ, बुढ़ा हूँ, घर हूँ ना, जब ऊपर किताब जाती है लिखा होता मैं तो अभी जवान हूँ, तो वहाँ वो कुछ देने के लिए बुलाते हैं, तो फिर अगर कुछ 40 साल तक नहीं किया तो खत्म वो जो उसका अल्लाह का हिस्सा उसके ऊपर मोहर लग जाती है। अब तू अल्लाह अल्लाह कर या मैं अल्लाह अल्लाह करूँ, इलाम इकबाल फरमाते हैं ना तेरी जरूरकारी ना मेरी जरूरकारी, ये जो अल्लाह का रास्ता है ना ये 40 साल तक उसके बाद तब कहा किसी ने धन जवानी तौबा कर खुशी हो, जिन लोगों ने जवानियों में तौबा करी ना वही कुछ पा गया ना बुढ़ापे में क्या मिलता है। 40 साल के बाद ये राय खास खत्म हो जाता है, उनमें कोई ऐसे होते हैं कोई दूसरी ज्यादा पढ़ने वाले या किसी वली नस्बत से महबत करने वाले उनकी ये चीज कायम है, तो कोई हजारों में नहीं, यही वजह है कि तुम कोई सुनने में जो है ना ये नौजवान ये काम तो बुढ़ों का था ना, बुढ़े आते हैं लेकिन वो नहीं होता चले जाते हैं ना, कहते हैं या ये गलत कहते हैं या हमारे में कुछ चीज नहीं, जब ये आम खास खत्म हो जाता है अब जब ये 60 साल का हो जाएगा ना तो फिर इसकी किताब लेते हैं ना, हो सकता है ये तस्वीर तो बंद होगी, हो सकता है ये तस्वीर करना शुरू कर दे, 60 साल के बाद फिर किताब जाती है, 60 साल तक कुछ नहीं किया पर अल्लाह ताला उससे बेजार हो जाता है, हुजूर पाक उसको उससे खा जाता है। इस वजह से जिन लोगों ने पाई ना दुआनी दुआनी लेकिन जब मकाम महमूद हो गया वैसा पूरा हो गया अब किस चीज की दुआ मांगी, लेकिन हमने दुबई के लिए दुआ मांगी, अब दुबई पहुंच गए फिर भी कहते हैं दुबई पहुंचो, वो पहले ही आए हैं वो मकाम महमूद के कायल हैं लेकिन दीदार के कायल कहते हैं जिसका तूने वैसा फरमाया वो तो पूरा हो चुका, बल्कि अब हुजूर पाक उसी जगह है जिसका आपने वादा फरमाया था, इस वजह से हम हो जाएंगे। तो सरकार ये दुआ उनके लिए गुनाह भी साबित हो रही होगी जो लोग ये पढ़ते हैं, वो दीदार के मन करेंगे उसके नीचे फिर लाहूत है फिर जबरूत है फिर मजबूत है फिर नासूत है, सबसे ऊपर आलम है अल्लाह ताला की ज़ात मकाम अहलियत, उसके बाद जो साथ दीजिए आलम मकाम इबादत उसको मकाम महमूदी भी बोलते हैं, हुजूर पाक की रूह मुबारक वहां होती थी अल्लाह वहां होती थी वहां से दूसरे देखते रहते थे, सभी समझे बस एक जिस तरह तुम्हारे बॉर्डर का हाल है इस तरह, फिर जब हुजूर पाक की रूह मुबारक इस दुनिया में आ गई फिर वो मकाम इबादत जो था वो खाली हो गया, रूह मार नीचे जो आ गई वो खाली हो गया ना, अब रूह मार फिर उसी मकाम पे चल गई ना, अब वही मकाम है मामू, तुम्हें हजूर पाक के जिस्म का नाम आपकी जो रूह है ना उसका नाम अहमद है, आपके ये जो जिससे आप बातें करते हैं ना उसका नाम मोहम्मद है, आपके ये जो है उसका नाम अहमद,
سامنے میں ہے اسی کو مقام معمولی کہہ رہے ہیں. اور بلکہ عام جو ولی ہو جاتے ہیں وہ بھی ان کے ذریعے وہاں تک پہنچ جاتے ہیں, ان کے لیے پیارے چیز. وہ آیت تھی, ضرور تھی, وعدہ کیا تھا, لیکن وہ پورا ہو چکا معراج کی شب میں. وہ معراج کی شب میں پورا ہو گیا. ہندو سے بات ہوتی ہے کرشنوں سے, تو ہندو بھی کہتے ہیں کہ آپ ہی وقت آئے گا تو بھگوان نے خود نیچے آنا ہے. انگریز کہتے ہیں گاڈ خود نیچے آئے گا, مسلمان کہتے ہیں رب. جس کے بارے میں نہیں مطلب ہے, جس کے لیے ہم جس کو مہدی کہتے ہیں, مہدی علیہ السلام آئیں گے, یہودی کہتے ہیں مسیح آ رہے, سکھ تک کہتے ہیں. جب سب کا ایمان ہے اس کا مطلب ہے کوئی آئے گا, جب کوئی آئے گا تو اس کا انتظار کرو. انتظار کیا کرو, اس کو پہچانو گے کیسے کرو. اگر مسلمانوں میں ہوگا تو یہودی نہیں مانے گا, یہودیوں میں ہوگا تو مسلمان نہیں مانے گا. کیوں جی؟ جبکہ وہ سب کے لیے آئے گا, تب یہ ہے کہ تم اس کو کیسے پہچانو. چور چور کو پہچانتا, گلی گلی کو پہچانتا. کیوں جی؟ چور وہاں بٹھاؤ, یہاں بٹھاؤ, نظر ٹپائیں گے, سمجھ جائے گا میرا پلٹی بھائی. ایک گلی وہاں, ایک گلی وہاں, ان کے دل ٹکرائیں گے, سمجھ جائیں گے کہ روحانی بن رہا ہے. اپنے دلوں میں اللہ لگ پیدا کرو, تب تم مہدی علیہ السلام کو پہچان سکو. اس کے بغیر نہیں پہچان سکو. تیرے دل میں نور ہوگا تب نور نور سے ٹکرائے گا, پہچانے گا نا. اگر یہاں نور ہے تو نور ہی کیسے پہچانے گا. ضروری ہے کہ تم اپنے قلبوں میں اللہ, جب مہدی علیہ السلام کے سامنے جاؤ اللہ تیز ہو جائے گی, رکت پیدا ہو جائے گی, سمجھ آ جائے گی. یہ جو سب کو تیار کیا جا رہا ہے نا, یہ اس بندے کے لیے تیار کیا جا رہا ہے کہ اس کو پہچانے کے ساتھ ہے نا. اگر پہچانے گے نا, سن سنا کے آ گیا, وہ منافق بھی ہو سکتا ہے. تیرے اندر اللہ ہے نا, اندر اللہ ہے نا, وہ سن کے آ گیا نا تمہاری بات, اس کے اندر اللہ نہیں ہے نا, وہ پہچان ہی تم نے پہچانا, تم نے اس کو تمہاری بات سن کے آ, وہ منافق بھی ہو سکتا ہے نا, وہ نقصان بھی پہنچا سکتا ہے نا. اس وجہ سے یہ بلے ہندو ہو, سکھ ہو, کوئی بھی ہو, سب کے اندر اللہ لگ جائے گا نا, تو کل اس کے پہچاننے میں آسانی ہو جائے گی. سب کیونکہ وہ سب مذہبوں کے لیے ہوں گے نا, سب مذہب والوں کو آسانی ہو جائے گی ان کو پہچاننے کے لیے. اور ہم نے دیکھا یہ جو اللہ اللہ کو ملتا ہے, جو بڑے دل کی ہوتی ہے, کمزور دل والی. یہ آبد زید ہماری بڑے بزدل ہوتے ہیں, چور ڈاکو جو ہوتے ہیں نا, یہ بڑے دلیر ہوتے ہیں نا. میں دین اسلام کو دلیروں کی ضرورت ہے, بزدلوں کی ضرورت ہے, ان کو دلیر لوگوں کی ضرورت ہے. اس وجہ سے بولے چور ہو, ڈاکو ہو رہا, اس کے دل میں اللہ کا شان ہے. کیا شان ہے, ایک بہت آبد زید ہے, ان کی مخالفت کرتا ہے, پہچان نہیں پیا تھا, مخالفت کری. ولیم باور بہت بڑا آبد زید تھا, مصر اسلام مخالفت کری, اور کتے کی شکل انداز ہونے جائے گا, اس کی بہت بڑا سب رائے گاہیں چلی گئی نا. وہ صحابہ کا آپ کا کرتا, نمازیں بھی نہیں پڑھتا تھا, صرف اسے محبت کرتا تھا, اس محبت کے تو خیر وہ جنت میں جائے گا. تمہارے کو مہدی علیہ السلام سے محبت تب ہوگی نا, جب تمہارے دل میں نور آئے گا, تمہارے دل میں نور آئے گا, تمہارے دل میں اللہ کی محبت ہوگی. اللہ اگر تم سے محبت کرے گا تو پھر جن لوگوں سے اللہ محبت کر رہا ہے تمہارے دل میں بھی ان کی محبت پیدا ہو جائے گی نا. جن سے وہ محبت کر رہا ہو تم بھی ان سے محبت کرو گے. مہدی علیہ السلام انہیں میں سے ہوں جن لوگوں سے اللہ محبت کر رہا ہے. لوگ ہم کو شکایت کرتے ہیں کہ نماز نہیں پڑھتا, یہ جوا کھیلتا ہے, یہ وہ کام کرتا ہے, اللہ نے بھی کرتا ہے, اس کا دل بھی چلتا ہے. ہم نے ہمارا مقصد اس کے جوئے شراب سے ہمارا فائدہ تو اس کی اللہ نے, ہمارا مقصد ہے کل مہدی علیہ السلام آئیں گے اس کو ساتھ ہو جائے دے گا نا, اور اس کو ساتھ دینے کافی ہے. جب ساتھ دے دے گا تو جوئے شراب سے کیا تھا, ہم تم کو جنت کے لیے تیار نہیں کریں, یقین کریں.
اللہ کے لیے بھی تیار ہم تم کو بتاتے ہیں ہم تم کو اللہ کے لیے بھی تیار نہیں کر رہے اللہ اللہ میں بھی رسول بھی تیار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ان کا صرف ساتھ ہی جو ہے نا آپ کے لیے جاتا ہے ہر مکتبہ فکر کہہ رہا ہے اللہ کے لیے بھی تیار ہم تم کو بتاتے ہیں ہم تم کو اللہ کے لیے بھی تیار نہیں کر رہے میں بھی رسول بھی تیار سبحان اللہ سبحان اللہ ان کا صرف ساتھ محبت تب ہوگی نا جب تمہارے دل میں نور آئے گا تمہارے دل میں نور آئے گا تمہارے دل میں اللہ کی محبت ہوگی اللہ اگر تم سے محبت کرے گا تو پھر جن لوگوں سے اللہ محبت کر رہا ہے تمہارے دل میں بھی ان کی محبت پیدا ہو جائے گی نا جیسے میں وہ محبت کر رہا ہوں تم بھی اس سے محبت کرو گے اللہ علیہ السلام انہیں میں سنتے ہیں جن لوگوں سے اللہ محبت کر رہا ہے لوگ ہم کو شکایت کرتے ہیں کہ نماز نہیں پڑھتا یہ جوا کھیلتا ہے یہ وہ کام کرتا ہے اللہ نے بھی کرتا ہے اس کا دل بھی چلتا ہے ہم نے ہمارا مقصد اس کو جوئے شراب سے ہمارا مطلب اس کی اللہ سے ہمارا مقصد ہے کل مہدی علیہ السلام آئے گی اس کو ساتھ ہو جائے دے گا نا اس کو ساتھ دینے کافی ہے جب ساتھ دے دے گا تو جوئے شراب سے کیا ان کو پتہ نہیں کتنے کتنے کام اور بھی لگ جائے گا نا اس کو جوئے شراب میں فرصت نہیں ملے گی ہم تم کو جنت کے لیے تیار نہیں کریں یقین کریں اللہ کے لیے بھی تیار ہم تم کو بتاتے ہیں ہم تم کو اللہ کے لیے بھی تیار نہیں کر رہے تم میں بھی رسول بھی تیار ان کا صرف ساتھ ہی جو ہے نا آپ کے لیے جاتا ہے ان کے لیے ہر مکتبہ فکر کہہ رہا ہے کہ آج شیعہ یوم ولادت منانا مانا تھا کہ جا سال ہوگا اس نے یوم ولادت منائی ہے پیدا ہو چکے آج پتہ نہیں کہاں آ چکے ان کے علم کہتا ہے وہ آ چکے ہیں کہاں تمہارے سارے ولی کہتے ہیں وہ آ چکے ابھی وہ ڈاکٹر اسراف جاتے ہیں ان کا عقیدہ ہی دوسرا ہے وہ بھی کہتے ہیں کہ وہ پیدا ہو چکے وہ انگلینڈ میں ایک نظم ہے اس کو ایک مراد کے مکاشی پہ کافی کشور ہے جو کتاب دیتا ہے حالات پوری ہو جاتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں وہ آ چکے ہم بھی تم انہیں کے لیے تیار کرتے اس کے لیے اگر ان کے لیے تیار نہ کرتے تو ہم تم کو دیکھتے نا تمہارے پیر کو بھی دیکھتے ہیں پیر نہ دیکھنے کی وجہ جتنا چور ڈاکو ہوتا ہوں اس کو زیادہ پیار کرتے یہ زیادہ دلیر ہوگا زیادہ ان کے ساتھ ساتھ دے سکے گا نا وہ یہ رومال بھی یہ کیا ساتھ ہی بھاگ جائے گا کیونکہ سنا ہے کہ وہ جنگیں بھی کریں گے لوگ ان کو ستائیں گے جنگیں بھی ہوں گی آپ لوگوں کو بات عبادت فرمایا پوشیدہ پوشیدہ
میں جانا تم جانا اس کے لیے وہ کیڑی عبادت ہے یہ لوگ کیوں کہنے کمرے نماز کمرے بند کر دیتے کیوں بھائی اللہ تعالیٰ آخر پوشیدہ پوشیدہ وہ اس پوشیدہ پوشیدہ نہیں آ کر یہ عبادت پوشیدہ نور برسی خون سے ہو گئے نسا بھی نسا چلا جا سکے کفن بھی چلے جا سو اتنے بھی اللہ اللہ یوم محشر بھی دعا روزے ہو گیا جانا ہے کدے کدے تھا نبض نبض محسوس ہوئے اس نے نہ اللہ ہو ملا اور خیال یہ ہوئے کہ اللہ ہو ملا ادھر بھی جانا جدھر خیال ہونا ادھر بھی پاس جانا کوئی ایسا کام کرو جس نے دل کر کے ورزش کرو اسی میں ہم چلو یا اللہ نظر اللہ اسے دل کر کے اس ترکن میں اللہ ہوں کچھ عرصے بعد اللہ اس کو دیکھ سکتی رات ہی سن لگو دل پر اللہ لکھنے لگے پڑھنے پڑھنے سو ایک کام تو سنا اگر ہم جس کی اللہ چاہ سی نا یہ سلسلہ جاری ہو جا سی نا گلے لا کے سب تو صحیح ہے اگر جاری نہیں ہوا تو نسا جتنا روزانہ سوا لکھ دفعہ اللہ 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 مہربان کیوں نہ اللہ مہربان کیوں نہ ہو خود پوچھی بتا ایک دفعہ تلک جوڑ کے لوگوں کی شکایت ہے سب بڑے پریشان ہیں کہ سخاوت سب کے درد ہی کون پہنچے اسے درد پہنچے تھا پھر پتہ لگا کتنا درد جو ہے نا ایک زبان اب نہیں ملنا اس میں درد جو ہے دل جب اللہ اللہ ہونی ہے پھر اللہ اللہ اس دل اکٹھا ہو جانا ایک ٹیلی فون ہے جس طرح اس ٹیلی فون میں بجلی ہونی ہے کام کرنا اس ٹیلی فون میں نور ہونا کام کرنا وہ بجلی لہرا اتوں اٹھ رہی ہے امریکہ ہے